बतलाओ दो तीन शेर पेश कर रहा हूँ, समाप्त होगा। गमे हुसैन चुना, गमे हुसैन को आंसू बना दिया जाए। गमे हुसैन को आंसू बना दिया जाए, चराग जो न बुझे वो जला दिया जाए, चराग जो न बुझे वो जला दिया जाए। ये चंद अश्के अज़ा है इन्हें कबूल करें, ये चंद अश्के अज़ा है इन्हें कबूल करें, अब और तोहफे में अब और आपको तोहफे में क्या दिया जाए। ये चंद अश्के अज़ा है इन्हें कबूल करें, अब और आपको तोहफे में क्या दिया जाए। अबार पार लड़ाई का गया मौसम, अबार पार लड़ाई का गया मौसम, तमाम कर्ज ही अब के चुका दिया जाए, तमाम कर्ज ही अब के चुका दिया जाए। खुदाई सोच रही है अभी तलक मंजर, खुदाई सोच रही है अभी तलक मंजर, सिला हुसैन के सजदे का क्या दिया जाए, खुदाई सोच रही है अभी तलक मंजर, सिला हुसैन के सजदे का क्या दिया जाए, सिला हुसैन के सजदे का क्या दिया जाए। और दो तीन शेर पेश करता हूँ, मुलाजा फरमाएगा। कलम ने लिखी है जिस वक्त भी सनाए हुसैन, कलम ने लिखी है जिस वक्त भी सनाए हुसैन, मिली है मंजरे नाचीज को दुआए हुसैन, मिली है मंजरे नाचीज को दुआए हुसैन, मेरे नसीब पे है रश्क चांद सूरज को, मेरे नसीब पे है रश्क चांद सूरज को, मेरी जबी पे च
چمکتی ہے خاک پائے حسین، میری زمین پہ چمکتی ہے خاک پائے حسین۔ آزادی شعر سماعت نہیں گا، میرے نصیب پہ ہے رشک چاند سورج کو، میری جبیں پہ چمکتی ہے خاک پائے حسین۔ اور یہ شعر دیکھے گا، سمجھ لو عشق میں مولا کے تم مکمل ہو، سمجھ لو عشق میں مولا کے تم مکمل ہو، تمہارے دل سے نکلنے لگے جو ہائے حسین، تمہارے دل سے نکلنے لگے جو ہائے حسین۔ سمجھ لو عشق میں مولا کے تم مکمل ہو، تمہارے دل سے نکلنے لگے جو ہائے حسین۔ یہ صبر دیکھ کے خود صبر کو بھی حیرت ہے، یہ صبر دیکھ کے خود صبر کو بھی حیرت ہے، قبائے زخم پہن کر بھی مسکرا، یہ صبر دیکھ کے خود صبر کو بھی حیرت ہے، قبائے زخم پہن کر بھی مسکرائے حسین، قبائے زخم پہن کر بھی مسکرائے حسین۔ یہ صبر دیکھ کے خود صبر کو بھی حیرت ہے، قبائے زخم پہن کر بھی مسکرائے حسین۔ ایک دو تین شعری سب میں کوشش کر رہا ہوں کہ ادھر جو سال بھر میں نے کچھ شعر نئے کہے تھے وہ یہاں آپ کی خدمت میں پیش کروں، تو یہ دو تین شعر سماعت میں گا۔ شکست آب کا یہ حوصلہ کیا کس نے، شکست آب کا یہ حوصلہ کیا کس نے، کہ جلتی پیاس کو سیراب کر دیا کس نے، کہ جلتی پیاس کو سیراب کر دیا کس نے، ہجوم قوتیں باطل تھا سامنے پھر بھی، ہجوم قوتیں باطل تھا سامنے پھر بھی، بغیر خوف کے ان کا
انکار کر دیا کس نے بغیر خوف کے انکار کر دیا کس نے رضا رب کے لیے پیش کی شہادت بھی رضا رب کے لیے پیش کی شہادت بھی پیمبروں کی طرح زیست کو جیا کس نے پیمبروں کی طرح زیست کو جیا کس نے اور حضرات ایک دو تین شعر پیش کرتا ہوں یہ ایک دو شعر آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں پھر اس کے بعد مجھے ایک حکم ہے جو ادھر میں نے ایک چھوٹا سا گیت کہہ رکھا ہے پھر طرح ہی آپ کی خدمت میں پیش کروں گا یہ مطلع سماعت فرمائے گا ہماری آنکھ میں روشن کرم حسین کا ہے ہماری آنکھ میں روشن کرم حسین کا ہے یہ جو چراغ جلائے ہے غم حسین کا ہے یہ جو چراغ جلائے ہے غم حسین کا ہے اکیلے ہم ہیں مقابل میں آج قاتل کے اکیلے ہم ہیں مقابل میں آج قاتل کے ہماری حیثیت کیا ہے بھرم حسین کا ہے ہماری حیثیت کیا ہے بھرم حسین کا ہے اور یہ شعر دیکھیے حضرات وہاں نہ پہنچے گا ایوب کا تصور بھی وہاں نہ پہنچے گا ایوب کا تصور بھی جہاں پہ صبر میں پہلا قدم حسین کا ہے جہاں پہ صبر میں پہلا قدم حسین کا ہے ستم کی کوئی نشانی نہیں رہی باقی ستم کی کوئی نشانی نہیں رہی باقی ہمارے ہاتھ میں اب بھی علم ستم کی کوئی نشانی نہیں رہی باقی ہمارے ہاتھ میں پہلا ابھی علم حسین کا ہے اور شعر دیکھیے گا حضرات ہر ایک یزید پہ تلوار بن کے چمکے گا ہر ایک یزید پہ تلوار بن کے چمکے گا
عطا کیا ہوا مجھ کو قلم حسین کا ہے، عطا کیا ہوا مجھ کو قلم حسین کا ہے، طواف کرتی ہے جنت جہاں پہ ہے منظر، طواف کرتی ہے جنت جہاں پہ ہے منظر، خدا کے گھر کی قسم وہ حرم حسین کا ہے، خدا کے گھر کی قسم وہ حرم حسین کا ہے۔ حضرت، ایک دو تین شعر بالکل تازہ میں پیش کر رہا ہوں، ابھی کہیں کسی محفل میں میں نے پڑھے نہیں ہیں، کوشش کی ہے۔ حسن بھائی سماعت فرمائیے گا، سماعت فرمائیے گا۔ وفا کے سامنے آ کر جفا نے دم توڑا، وفا کے سامنے آ کر جفا نے دم توڑا، وفا کے سامنے آ کر جفا نے دم توڑا، یہ کربلا ہے یہاں ہر بلا نے تم توڑا، یہ کربلا ہے یہاں ہر بلا نے دم توڑا، وفا کے سامنے آ کر جفا نے دم توڑا، یہ کربلا ہے یہاں ہر بلا نے دم توڑا، وہیں پہ خاک شفا نے حیات نو دی ہے، وہیں پہ خاک شفا نے حیات نو دی ہے، کہ جس مرض کے مقابل دوا نے دم توڑا، کہ جس مرض کے مقابل دوا نے دم توڑا۔ اور یہ شعر بطور خاص پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیے گا۔ ہر ایک حال میں چمکے ہمارے اشک عذاب، ہر ایک حال میں چمکے ہمارے اشک عذاب، کہ ان چراغوں کے آگے ہوا نے دم توڑا، کہ ان چراغوں کے آگے ہوا نے دم توڑا، شکست ہو گئی پانی کی پیاس جیت گئی، شکست ہو گئی پانی کی پیاس جیت گئی، وفا کی عمر بڑی القمان دم توڑا، وفا کی عمر بڑی القمان دم توڑا، اسی مقام سے ہے ابتدائے صبر حسین، اسی مقام سے ہے ابتدائے صبر حسین، جہاں پہ صبر کی ہر انتہا نے دم توڑا، جہاں پہ صبر کی ہر انتہا نے دم توڑا، میں مفلسی میں بھی خوددار تھا مگر منظر، میں مفلسی میں بھی خوددار تھا مگر منظر، درِ حسین پہ میری انا نے دم توڑا، درِ حسین پہ میری انا نے دم
میری انا نے دم توڑا. بہت شکریہ. مولا علی کے سلسلے میں میں ایک چند شعر پیش کرتا ہوں اور ایک مجھے گیت کے لیے حکم ہے تو وہ تو اس کے بعد طرح. جی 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 ہاں پڑھ دیتا ہوں, یاد نہیں ہے وہ پڑھ دیتا ہوں پھر. یہ سماعت فرمائی کا حضور. لکھن میں پڑھن میں, لکھن میں پڑھن میں علی ہی علی ہے, لکھن میں پڑھن میں علی ہی علی ہے, میرے ہر سخن میں علی ہی علی ہے, لکھن میں پڑھن میں علی ہی علی ہے, میری دھڑکنوں میں دھڑکتے ہیں مولا, میری دھڑکنوں میں دھڑکتے ہیں مولا, میرے جان و تن میں علی ہی علی ہے, میرے جان و تن میں علی ہی علی ہے, یہ اسلام تو ہے چمن مصطفیٰ کا, یہ اسلام تو ہے چمن مصطفیٰ کا, آیا اس چمن میں علی ہی علی ہے, آیا اس چمن میں علی ہی علی ہے, بہادر بھی رستم بھی گزرے ہیں لیکن, بہادر بھی رستم بھی گزرے ہیں لیکن, مگر باقپن میں علی ہی علی ہے, مگر باقپن میں علی ہے علی ہے, نبی کے علاوہ خدا کے علاوہ, نبی کے علاوہ خدا کے علاوہ, ہمارے تو من میں علی ہی علی ہے, ہمارے تو من میں علی ہی علی ہے, ہمارے تو من میں علی ہی علی. یہ چھوٹے سے دو گیت کے دو ایک ہی بند پیش کر رہا ہوں, میں پڑھ دوں گا, بہت زیادہ ہو جائے گا بس اس کے بعد. دیکھیے یہ گیت کے لیے خاص طور سے مجھے حکم ہے, میں یہ چاہتا ہوں, میری ایک تمنا ہے کہ ہم صبح سے شام تک جو ٹیلی فون آتے ہیں ان کو ریسیو کرتے ہیں تو ہلو کہتے ہیں. اب میں آپ کو ایک مشورہ دے رہا ہوں کیا کہنا چاہیے. بلا میں ہلو ہائے چھوڑیے, ہلو ہائے چھوڑیے, ہلو ہائے چھوڑیے, ہلو ہائے چھوڑیے, علی علی بولیے, علی علی بولیے, علی علی بولیے, علی علی بولیے. بندے نام علی میں برکت ہی برکت, نام علی سے ملتی ہے عزت, نام علی سے کھلتی ہے قسمت, نام علی سے کھلتی ہے قسمت, جب بھی زباں کھولیے علی علی بولیے, جب بھی زباں کھولیے علی. جب نام علی میں برکت ہی برکت, نام علی سے ملتی ہے عزت, نام علی سے کھلتی ہے قسمت, جب بھی زباں کھولیے علی علی بولیے,
جب بھی زباں کھولیے علی علی بولیے، تاہا علی کا کعبہ علی کا عرش بری پر لہجہ علی کا، تاہا علی کا کعبہ علی کا عرش بری پر لہجہ علی کا، دونوں جہاں میں غلبہ علی کا، اور نہ کچھ بولیے علی علی بولیے، اور نہ کچھ سوچیے علی علی بولیے۔ آخری من سماعت میں یہ، خیبر کا دروازہ کس نے اکھاڑا، سورج جو ڈوبا تھا کس نے ابھارا، اس شب نبی کو کس نے بچایا، کام یہ کس نے کیے علی علی بولیے، کام یہ کس نے کیے علی علی بولیے۔ حضرات، وہ طرح جو آپ کا حکم تھا، نہیں وہ مصرع طرح پہ دیکھوں کہاں چلا گیا، چنج بہت اچھے شعر آپ نے اس طرح میں اس مصرعے پہ سن لیے ہیں، میں نے بھی کوشش کیے ہیں، دو چار شعر آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں۔ سماعت سنیے گا، مطلع سماعت میں، یہ مومنوں کی خاص عبادت کا نام ہے، یہ مومنوں کی خاص عبادت کا نام ہے، یہ مومنوں کی خاص عبادت کا نام ہے، ماتم بھی ایک نماز جماعت کا نام ہے، ماتم بھی ایک نماز جماعت کا نام ہے۔ یہ مومنوں کی خاص عبادت کا نام ہے، ماتم بھی ایک زماز جماعت کا نام ہے، لبیک یا حسین ہے اس بات کا ثبوت، لبیک یا حسین ہے اس بات کا ثبوت، شبیر ہر صدی کی ضرورت کا نام ہے، شبیر ہر صدی کی ضرورت کا نام ہے، شبیر ہر صدی کی ضرورت کا نام ہے، عباس کے جلال کے آگے ہو کس کا ذکر، عباس کے جلال کے آگے ہو کس کا ذکر، پھر اس کے بعد صرف قیامت کا نام، پھر اس کے بعد صرف قیامت کا نام ہے۔ بہت شکریہ۔ عباس کے جلال کے آگے ہو کس کا ذکر، عباس کے جلال کے آگے ہو کس کا ذکر، پھر اس کے بعد صرف قیامت کا نام ہے، پھر اس کے بعد صرف قیامت کا نام ہے، جس موت میں شریک ملا ہے غم حسین، جس موت میں شریک ملا ہے غم حسین،
وہ موت زندگی کی بشارت کا نام ہے، وہ موت زندگی کی بشارت کا نام ہے۔ اور یہ شعر بطور خاص دیکھیے، شاید کسی لائق ہو۔ پڑھتے ہی جس کو قربت زہرا نصیب ہو، پڑھتے ہی جس کو قربت زہرا نصیب ہو، پڑھتے ہی جس کو قربت زہرا نصیب ہو، شبیر اس نماز کی نیت کا نام ہے، شبیر اس نماز کی نیت کا نام ہے، شبیر اس نماز کی نیت کا نام ہے۔ ابن زیاد فوج تیری کیا ڈرائے گی، ابن زیاد فوج تیری کیا ڈرائے گی، نام حسین عزم شہادت کا نام ہے، نام حسین عزم شہادت کا نام ہے۔ ایسا کوئی امام نہیں ہوگا حشر تک، ایسا کوئی امام نہیں ہوگا حشر تک، زندہ انہیں کے دم سے امامت کا نام ہے، زندہ انہیں کے دم سے امامت۔ بہت بہت شکریہ۔ وہ جی، میں کوشش کرتا ہوں، ایک حکم ہے، جتنے بھی دو تین شعر مجھے یاد آ جائیں گے میں پیش کر دوں۔ پھول کھلے ہیں دریا دریا پانی پر، پھول کھلے ہیں دریا دریا پانی پر، کس نے بچھا رکھا ہے مسلح پانی پر، کس نے بچھا رکھا ہے مسلح پانی پر، سورج کی کرنیں نورانی لفظوں سے، سورج کی کرنیں نورانی لفظوں سے، لکھتی ہیں ہر روز قصیدہ پانی پر، لکھتی ہیں ہر روز قصیدہ پانی پر، میری صدی بیمار بہت ہے آ جاؤ، میری صدی بیمار بہت ہے آ جاؤ، ڈھونڈ رہا ہے وقت مسیحا پانی پر، ڈھونڈ رہا ہے وقت مسیحا پانی پر، ایک چلو پانی میں دریا ڈوب گیا، ایک چلو پانی میں دریا ڈوب گیا، دیوانے کو ناز بہت تھا پانی پر، دیوانے کو ناز بہت تھا پانی، بہت بہت۔ ایک چلو پانی میں دریا ڈوب گیا، ایک چلو پانی میں دریا ڈوب گیا، دیوانے کو ناز بہت تھا پانی پر، جھوٹ کی کالی رات میں اب بھی روشن ہے، جھوٹ کی کالی رات میں اب بھی روشن ہے، سچائی کا ایک جزیرہ پانی پر، سچائی کا ایک جزیرہ پانی پر، پھول کھلے ہیں دریا دریا پانی۔